السلام علیکم ورحمۃ اللہ. ایسے انجیکشن لینا ویسے تو صحت کے لیے بہت خطرناک ہے, اور یہ ڈاکٹر ہی یا کوئی حکیم ہی صحیح بتا سکتے ہیں کہ اس کو لینا چاہیے کہ نہیں. لیکن شرعی نقطۂ نظر سے یہ اس انجیکشن کے لینے سے روزہ نہیں ٹوٹتا, اس طرح کے انجیکشن لینے سے روزہ نہیں ٹوٹتا.